اور لہٰذا ایسا بھی ہو سکتا ہے کسی دعوت میں لوگ آئے. اچھا ولیمے کی دعوت کو متعین اتنے لوگ آئے, اتنے لوگ آئے, کتنے بھی آ سکتے, دو چار پانچ چھ دس, یہ بھی ضروری نہیں کہ اسی دن ہو ولیمے کی دعوت. مطلب ایک دن آپ نے بلا لیا چونکہ آپ کا گھر چھوٹا ہے, آٹھ دس لوگ آ سکتے ہیں, پھر کل کچھ کو بلایا, گھر چھوٹا ہے تو دو چار پانچ لوگ آئے, پرسوں بلایا, ایسا بھی کنٹینیو بھی ہو سکتی دو تین دن, یہ بھی کوئی ایشو نہیں انشاءاللہ. ٹھیک, مطلب مختلف دنوں میں بھی ہو سکتی ہے, مختلف جگہوں پہ بھی ہو سکتی ہے, حالات کے حساب سے کہ میں ولیمہ کرنا چاہتا تھا وہاں رکا ایک شہر میں, تھوڑے لوگ بلا لیا, آپ یہاں آئے, آپ لوگ آئیے, آپ بھی ٹھیک ہے. چونکہ تو بہرحال یہ چیز ہے, تو کوئی تعداد متعین نہیں ہے, کچھ لوگ متعین نہیں ہیں, جو لوگ مل گئے جیسے مل گئے, جتنی آپ کی استطاعت حیثیت ہے اتنے لوگوں کو بلا لیجیے, کوئی ضروری نہیں کھانا سب کو پورے, تھوڑا تھوڑا کھا کے بھی لوگ بہرحال جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے.